का इधर है उसके आगे। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم میرے قابل احترام بزرگوں اور محترم خواتین، گزشتہ اتوار کو آخر میں میں نے یاد کیا تھا کہ اب رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، جس کے لیے ہمیں ابھی سے تیاری کرنی چاہیے، اور تیاری یہ کرنی چاہیے کہ جتنے کام رمضان مبارک کے ایسے ہیں جو ہم شعبان میں کر سکتے ہیں ان کو کر لیں، کیونکہ رمضان شریف کا مہینہ خالص عبادت کرنے کا مہینہ ہے، روزے رکھنے کا مہینہ ہے، تراویح پڑھنے کا مہینہ ہے، تلاوت کرنے کا مہینہ ہے، نوافل پڑھنے کا مہینہ ہے، ذکر اللہ کثرت سے کرنے کا مہینہ ہے، بطور خاص گناہوں سے بچنے کا مہینہ ہے، دن رات اللہ تعالیٰ کے رحمتیں برستی ہیں، ایمانداروں کی روزی میں غیر معمولی اضافہ کیا جاتا ہے، اور اس ماہ میں اللہ پاک نے ایک رات ایسی رکھی ہے جس کو شب قدر کہتے ہیں، اس کا بڑا ثواب ہے۔ یہ جب ہوگا جب ہم کچھ اپنے آپ کو دنیا کے کاموں سے فارغ کریں گے، اگر دنیا کے کام جیسے اب ہو رہے ہیں ویسے ہی رمضان میں بھی ہوتے رہے تو پھر جو رمضان شریف کا حق ہے وہ ہم سے ادا نہیں ہو سکے گا۔ رمضان شریف میں اللہ پاک نے جو آخری عشرے کا اعتکاف رکھا ہے وہ بھی اسی لیے رکھا ہے تاکہ اعتکاف میں بیٹھنے والے زیادہ سے زیادہ اپنی آخرت کو بنا لیں اور اللہ پاک کو راضی کر لیں، اپنی مغفرت کرا لیں، اپنے آپ کو دوزخ سے بری کرا لیں، جنت حاصل کر لیں۔ اور رمضان شریف کی یہ برکتیں شعبان کی 15 تاریخ کی شب سے شروع ہو جاتی، شعبان کی 15 تاریخ کی جو رات ہے یہ سال کی
پانچ مبارک راتوں میں سے ایک رات. جس کے احادیث میں بڑے فضائل آئے ہیں. آج میں اسی شب کے بارے میں کچھ باتیں انشاءاللہ تعالیٰ عرض کروں گا, اور آخر میں پھر آپ کو انشاءاللہ ایک کتابچہ بھی پیش کیا جائے گا جس کا نام ہے شب مغفرت. وہ اسی شب برات کے متعلق, اس میں اس مبارک کی رات کی فضیلت بھی بیان کی گئی ہے, یہ کہ ہم یہ رات کس طرح گزاریں, اور جو ناجائز خلاف شرع کام اس رات میں ہوتے ہیں ان کی طرف بھی متوجہ کیا گیا ہے تاکہ ان سے بچ سکیں. ایک روایت میں ہے کہ سال میں پانچ رات ایسی ہیں, سال میں پانچ راتیں ایسی ہیں جو شخص ان راتوں میں جاگ کر عبادت کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت واجب کر دیتے ہیں. یعنی یہ اللہ جل شانہ کا فضل ہے کہ وہ ان پانچ راتوں میں جاگ کر عبادت کرنے والوں کو ضرور ہی جنت عطا فرمائیں گے. ان پانچ راتوں میں سے تین راتیں تو ذوالحجہ میں ہیں, ایک آٹھ ذوالحجہ کی رات اور ایک نو ذوالحجہ کی رات اور ایک دس ذوالحجہ کی رات, تین راتیں تو یہ ہوگی. اور چوتھے عید الفطر کی رات, عید الفطر کی رات, اور پانچویں شب برات. یہ ہیں پانچ راتیں جو مبارک راتیں ہیں. تو شب برات بھی ان پانچ راتوں میں سے جو آنے والی ہے انشاءاللہ. اور ایک روایت میں یہ ہے, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب شعبان کی پندرہویں تاریخ کی رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے ساری مخلوق کی طرف توجہ فرماتے ہیں اور اپنے سارے ہی مخلوق کی بخشش فرما دیتے ہیں سوائے دو آدمی, ایک کینہ رکھنے والے کی اور دوسرے شرک کرنے والے کی. یہ بھی شب برات کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ شب برات میں اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کی بخشش فرما دیتے ہیں سوائے دو مسلمانوں کی. ایک وہ مسلمان مرد عورت جس کے دل میں کسی مسلمان سے کینہ یا بغض ہو, اور دوسرے وہ مسلمان جو خدا نخواستہ شرک کے اندر مبتلا ہو. لہذا معلوم ہوا کہ اس رات کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی ان دونوں گناہوں سے بچے, شرک سے بھی بچے اور کینہ رکھنے سے بھی بچے. اب یہ سمجھنا چاہیے کینہ کسے کہتے ہیں تاکہ اس سے بچنا آسان ہو. کینہ اور بغض ایک ہی چیز, کینہ اور بغض ایک ہی چیز. اور کینہ بغض اسے کہتے ہیں کہ جب آدمی کی کسی سے رنجش ہو جاتی ہے یا کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے کہ کسی سے جھگڑا ہو جاتا ہے تو اس لڑائی جھگڑے کے نتیجے میں آدمی کے دل میں اس کی نفرت آ جاتی ہے, آدمی کو اس سے نفرت ہو جاتی ہے.
چاہے بھائی کیوں نہ ہو، بہن ہی کیوں نہ ہو، لیکن لڑائی جھگڑے سے دل میں نفرت پیدا ہو جائے، اور یہ نفرت پیدا ہو جانا تو کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ یہ تو فطری بات ہے. جب کوئی کسی کے گھوسا مارے گا اور چانٹا مارے گا تو وہ ہنسے گا نہیں، تو انسان کی فطرت ہے کہ ہنسی کی اور خوشی کی بات صحیح ہے، خوش ہوتا ہے، تکلیف کی بات صحیح ہے، متنفر ہوتا ہے. لیکن اس نفرت کے بعد اگر وہ معاف نہیں کرتا ہے یا بدلہ نہیں لیتا ہے، اگر وہ بدلہ نہیں لیتا ہے یا معاف نہیں کرتا ہے تو پھر اندر ہی اندر یہ نفرت آگے بڑھ کر کے جس سے لڑائی ہوئی ہے یا جس سے تکلیف پہنچی ہے آدمی اس کی برائی چاہنے لگتا ہے، جس کو کہتے ہیں بدخواہی، برا چاہنا. یعنی پھر نفرت بڑھ کر اتنی زیادہ نفرت ہو جاتی ہے کہ پھر آدمی دوسرے کی برائی کا خواہش مند ہو جاتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ اس کا نقصان ہو اور اس کو کوئی مارے، کوئی پیٹے، اگر کوئی اس کو مارے پیٹے تو اس کا دل خوش ہو جائے، اگر کوئی اس کا نقصان ہو جائے تو اس کا بڑا دل خوش ہوتا ہے، کہتا ہے دیکھا مجھے اس نے مارا تھا، اللہ نے میرا بدلہ لے لیا. تو جس سے لڑائی ہوئی ہے پھر آدمی اس کی برائی چاہنے لگتا ہے، اگر اس کو کوئی نقصان ہو جائے جانی مالی یا کوئی تو اس کا دل بڑا خوش ہوتا ہے. اس برا چاہنے کو کینہ کہتے ہیں، اس برا چاہنے کو بغض کہتے ہیں، اور یہ حرام گناہ کبیرہ ہے. وجہ یہ کہ جب کسی سے جھگڑا ہو جائے نا، لڑائی ہو جائے، نا اتفاق ہو جائے، تو دو اختیار آدمی کو ہوتے ہیں. ایک تو یہ اختیار ہوتا ہے کہ آدمی اس سے اپنا بدلہ لے لے، اگر ہے بدلہ لینے کی طاقت، یا کوئی ایسا شخص ہے جو اسے بدلہ دلوا سکتا ہو، اس کے ذریعے سے بدلہ لے لے. جب آدمی کو بدلہ مل جاتا ہے دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور اگر بدلہ نہیں لے سکتا تو پھر اعلیٰ درجہ یہ کہ اللہ کی رضا کے واسطے معاف کر کے دل صاف کر لے. اللہ پاک قرآن شریف میں فرماتے ہیں وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. البتہ جس نے صبر کیا اور معاف کر دیا تو یقین جانو یہ بڑے ہمت کے گاؤں میں. اور ایک آیت میں ومن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ، جس نے معاف کر دیا اور معاملہ صحیح کر لیا اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ لا دیا، پھر اللہ تعالیٰ خود اس کو اجر و ثواب عطا کرے. تو صبر کرنے کا، معاف کرنے کا بڑا ثواب ہے بنسبت بدلہ لینے. یا تو صبر کر لے، صبر کر لیا تو پھر بھی اس نے بہت اونچا کام کیا، بدلہ لے تو جائے. بس بدلہ لینے میں جتنا اس نے ستایا ہے، مارا ہے، اس سے زیادہ یہ اس کو تکلیف نہیں دے سکتا. لیکن معاف بھی نہ کرے، بدلہ بھی نہ لے، تو پھر نفرت پیدا ہوگی، یہ نفرت بڑھے گی، بڑھ کر کینہ بنے گی، اور کینہ خود بھی حرام ہے اور یہ اور بھی بہت سارے گناہوں کا ذریعہ ہے. چند مثالیں میں بیان بتلا دوں آپ کو کہ جب دل میں کسی کے خدا نخواستہ کینہ ہو جاتا ہے یا بغض پیدا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد حسد کا گناہ اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے. جس سے لڑائی ہوئی ہے، جس سے جھگڑا ہو، اس کے دل میں حسد پیدا ہو جاتا ہے. اب اس کی ہر اچھائی اس کو بری لگتی ہے، یہ اندر ہی جلتا ہے اس کو دیکھ کر کے،
اس کے کھانے سے، اس کے پینے سے، اس کے پہننے سے، اس کے رہنے سے، اس کی ہر چیز سے اس کو حسد ہونے لگتا ہے، اور حسد خود مستقل ایک گناہ کبیرہ ہے اور ناجائز. تو کینے سے حسد پیدا ہو گیا، تو کینہ بھی گناہ اور حسد بھی گناہ. پھر جب کینہ اور حسد دونوں جمع ہو جاتے ہیں تو پھر اس سے اور بھی بڑے بڑے گناہ صادر ہوتے ہیں. مثلا غیبت، جس کے دل میں کسی سے بغض ہوگا اور حسد ہوگا، جس سے ہوگا اس کی وہ برائی کرے گا، جہاں بیٹھے گا اس کی برائی کرے گا، جہاں بیٹھے گا اس کی برائی کرے گا، تو ایسا اور ویسا ہے، بڑا نکما ہے، نالائق ہے، اور میرے ساتھ اس نے ایسا کیا اور ایسا کیا، جہاں بیٹھے گا اس کی برائیاں ہی برائیاں کرے گا. اور غیبت آپ سب جانتے ہیں کہ گناہ کبیرہ ہے اور ناجائز. اور جو خدا نخواستہ غیبت گناہ میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ بعض مرتبہ بہتان گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ جب دوسرے کی برائی کر رہا ہے تو لگام تو ہے نہیں زبان میں، بس جو دل میں آیا زبان سے کہہ دیا، پرواہ نہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، کس کے لیے کہہ رہا ہوں، کوئی کل مجھے اس کا جواب بھی دینا ہے، پرواہ نہیں. بس حسد میں اور بغض میں آدمی مبتلا ہو کر کے بے خوف و خطر جو زبان پہ آتا ہے بول دیتا ہے، اس میں جھوٹی باتیں بھی کہہ دیتا ہے، اور جتنی باتیں اس نے جھوٹی کہی ہوں گی وہ ساری بہتان کے اندر آئیں گی. بہتان، الزام، یہ سب اس کے اندر آ جائے. وہ بہتان بھی تو گناہ ہے. اور پھر خطا تعلقی کا گناہ ہوتا ہے، جس کی لڑائی ہوتی ہے سب سے پہلے خطا تعلقی ہوتے نہیں ہوتے. اگر ماں کی تلافی ہو جائے تو پھر تعلق بحال ہو جاتا ہے، نہیں تو آپس میں نفرت کی وجہ سے تعلق ختم. بھائی بھائی کی آپس میں لڑائی، بہن بھائی کی آپس میں لڑائی، اور خطا تعلقی ہو جاتی ہے. دوست احباب میں، عزیز و اقارب میں یہ ہوتا ہی رہتا ہے. خطا تعلقی بھی تو گناہ ہے. اگر کسی مسلمان سے کسی کی نااتفاقی ہو جائے تو وہ تین دن تک قطع تعلقی کی گنجائش ہے، تین دن سے زیادہ ہی گنجائش نہیں. تین دن کے بعد ابھی اگر قطع تعلقی رہے گی تو گنہگار ہوگا. اور پھر جناب اسی کے نتیجے میں پھر استحضاء بھی شروع ہو جاتا ہے. استحضاء کہتے ہیں مذاق اڑانے. تو جس کے دل میں بغض ہوتا ہے، جس سے بغض ہوتا ہے، پھر وہ اس کا مذاق اڑاتا ہے، اس کے اوپر آوازیں کستا ہے، ہائے لگاتا ہے، اس کا مذاق کرتا ہے. اور کسی مسلمان کا بیجا مذاق اڑانا بھی تو گناہ ہے. اب جو کینے نے کتنے سارے کینے کی وجہ سے کتنے سارے گناہ پیدا ہوئے. لہذا ضروری ہے شب برات کی بخش، شب برات کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے کہ ہم مسلمان کے دل میں کسی سے کوئی کینہ نہ ہو. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انس، اگر تم سے ہو سکے تو تم صبح اور شام اس حالت میں گزارو کہ تمہارے دل میں کسی مسلمان سے کوئی کینہ نہ ہو. تم صبح اور شام اس حالت میں گزارو کہ تمہارے دل میں کسی مسلمان سے کوئی کینہ نہ ہو. پھر فرمایا، اے انس، یہ میرا طریقہ ہے، یہ میری سنت ہے، اور جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ کل جنت میں میرے ساتھ ہوگا. یہ فضیلت ہے اس گناہ سے بچنے. اس لیے ہر مسلمان کا دل
دوسرے مسلمان سے کینے اور بغض سے بالکل صاف ہونا چاہیے. ایسی اس رات میں مشرک کی بخشش نہیں ہوگی. اور شرک کی دو قسمیں, ایک شرک جلی اور ایک شرک خفی. ایک کھلم کھلا شرک اور ایک مخفی پوشیدہ شرک. یعنی ایک شرک ایسا ہے جس کو سارے مسلمان جانتے ہیں کہ ہاں بھائی شرک ہے, حرام ہے, ناجائز ہے. اور ایک شرک ایسا ہے کہ جس کو عام مسلمان نہیں جانتے کہ یہ بھی کوئی شرک کی بات ہے اور ناجائز ہے. شرک خفی تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو بھی لائق عبادت سمجھے, جیسے کافر بتوں کو اپنا معبود سمجھتے ہیں اور لائق عبادت سمجھتے ہیں. سب جانتے ہیں یہ تو شرک ہے. البتہ ایک شرک ایسا ہے جو ہمارے یہاں مسلمان کرتے ہیں لیکن بعض لوگ اس کو گناہ نہیں سمجھتے, جیسے مزارات کی پوجا پاٹھ. بزرگوں کے مزاروں پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ منتیں مانگتے ہیں ان بزرگ کی, اور ان کے مزار کو سجدہ کرتے ہیں, رکو کرتے ہیں, ان کی چوکھٹ کو چومتے ہیں اور ان سے مانگتے ہیں. اور ان کا یہ جملہ مشہور ہے کہ ہماری سنتا نہیں, ان کی ٹالتا نہیں. ہماری معاذ اللہ اللہ تعالیٰ ہماری بات تو سنتے نہیں ہیں, اور یہ بزرگ کہتے تو اللہ تعالیٰ مجبور ہے ان کی بات ماننے پہ. الیاذ باللہ, جسے کہتے ہیں ہماری سنتا نہیں, ان کی ٹالتا نہیں. یہ جو کہتے ہیں بس اللہ تعالیٰ مجبور ہے ان کی بات ماننے پہ. انہوں نے اللہ تعالیٰ کو بھی انہوں نے گرا دیا اور بزرگ کو اللہ تعالیٰ سے بھی بڑھا دیا الیاذ باللہ. اب یہ شرک ہے, ایسا کرنے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے. اس لیے بزرگوں کے مزاروں پہ جا کر کے منتیں ماننا اور یہ کفریہ شرکیہ کام کرنا سب حرام ہے. بس وہاں تو جائے آدمی سنت کے مطابق, بس سیدھا سیدھا ان کے مزار پہ جائے, سینے کے سامنے جا کر کے سلام کر کے اور کچھ پڑھ کر ان کی روح کو ثواب پہنچا کر بغیر ہاتھ اٹھائے ان کے وسیلے سے دعا مانگ کے واپس آ جائے. اتنا تو کرنا صحیح, باقی وہ تو اللہ تعالیٰ کے بندے وہ خود مجبور ہیں. وہ کوئی خدا نہ خواستہ ایسے بااختیار تھوڑی ہے کہ انہیں کو آدمی خدا سمجھ لے. اور ایک شرک وہ ہے جس کو شرک خفی, وہ مسلمانوں مردوں عورتوں میں خاص دفعہ پایا جاتا ہے, لوگ اس کو شرک بھی نہیں سمجھتے. اور وہ ہے اپنے اعمال میں ریاکاری اور دکھاوا کرنا. یعنی کوئی آدمی عبادت کرے اس نیت سے تاکہ لوگ اس کو عبادت گزار سکیں, کوئی آدمی اس لیے اللہ کے راستے میں پیسے خرچ کرے تاکہ لوگ اس کو سخی اور داتا کہیں, غریبوں محتاجوں مسکینوں یتیموں بیواؤں کی خوب مدد کرے تاکہ لوگ اسے کہیں کہ یہ تو بھائی حاتم تائی, یہ تو بھائی فقیروں مسکینوں کا مل جاؤ ماوا ہے. یعنی کوئی بھی نیک کام کرے مگر اس نیت سے کرے لوگوں کے اندر اس کی تعریف ہے. اسے کہتے ہیں ریا, اور یہ شرک ہے. یعنی اسے شرک خفی کہتے ہیں. ایسی ایک اس چیز سے ملتی جلتی ایک چیز سمعہ, ریا و سمعہ, یہ دو لفظ استعمال ہوتے ہیں. ریا و سمعہ, ریا تو یہ جو میں نے ابھی عرض کی, سمع اسے کہتے ہیں کہ کوئی آدمی نیک کام اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرے. اس کے بعد پھر لوگوں میں جب بیٹھے تو خود ہی اس کا تذکرہ کرے تاکہ لوگ اس کے معتقد بنے اور لوگ اس کو بزرگ سمجھے, اس کو نیک سمجھے. مثلا تہجد کو پڑھ رہا اللہ تعالیٰ کے لیے, اشراق چار سوابین قیام اللیل, اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے پڑھتا ہے, لیکن پھر جہاں بیٹھتا ہے وہ کہتا ہے بھائی آپ بھی اشراق پڑھتے ہیں,
اپنے آپ تہجد پڑھی ہے؟ میں نے تو پڑھی ہے، میں نہیں تو کبھی ناغہ نہیں ہوتی تہجد، میں تو ہمیشہ پابندی کے ساتھ کرتا ہوں. مقصد یہ تھا کہ وہ سمجھے کہ بھائی یہ تو بڑا ماشاء اللہ تہجد گزار آدمی ہے، عورت یہ سمجھے کہ بھائی یہ تو بڑی تہجد گزار عورت ہے، بڑی پارسا عورت ہے. اسے کہتے ہیں سما، اس کے بھی وہ حکم ہے جو ریاکاری کا، اس لیے کہ اس میں عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا مقصد نہیں ہے، مخلوق کو خوش کرنا مقصد ہے، اور مخلوق کی نظروں میں اپنے آپ کو اچھا بنانا مقصود ہے. تو یہ عمل بھی اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں ہے، غیر اللہ کے لیے. شرک میں بھی تو یہ ہوتا ہے، مشرک جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اپنے بنائے ہوئے معبودوں کو خوش کرنے کے لیے عبادت کرتے ہیں. اور ریاکاری کے اندر بھی آدمی اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر مخلوق میں نامبری چاہتا ہے، شہرت چاہتا ہے، بزرگی چاہتا ہے، لوگوں کو اپنا معتقد بنانا چاہتا ہے. اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ریاکاروں سے اللہ تعالیٰ جہنم کا افتتاح فرمائیں گے. یعنی قیامت میں جو جہنم کا عذاب شروع کریں گے تو پہلے ریاکاروں کو اس کے اندر ڈالیں. اس لیے خواتین و حضرات کو چاہیے کہ جب کوئی نیک عمل کریں تو اس میں نیت صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کریں، اور نیک کام کرنے کے بعد کبھی کسی کے سامنے اس نیک کام کا ذکر نہیں کریں، اس کی عادت ڈالیں. بھائی تم نے اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے بس. لہذا اب مخلوق کو سنانے سے کیوں اپنا ثواب ضائع کرتے ہو؟ اور دوسرے حدیث میں مزید پانچ آدمیوں کا ذکر ہے جن کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی، جن میں سے ایک قطع رحم کرنے والا. قطع رحم کہتے ہیں اپنے رشتے داروں سے تعلق توڑ دینا، رشتے داروں کے ساتھ مل جل کر رہنے کا حکم. خاص طور سے جتنا رشتہ قریب کا ہو اتنے ہی زیادہ اس کے ساتھ محبت اور تعلق رکھنے کا حکم، مل جل کر رہیں، محبت سے رہیں، ایک دوسرے کے کام آئیں، اور ایک دوسرے سے اگر تکلیف پہنچ جائے صبر سے کام لیں، ہر ایک ساتھ اچھا برتاؤ، اچھا سلوک کریں. اسے کہتے ہیں صلہ رحمی. صلہ رحمی کرنے کا تو حکم ہے، اور قطع تعلقی اور قطع رحمی کرنا گناہ ہے. اور بھائی آپس میں مل جل کر جب رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ رنجش کی باتیں تو ہوتی ہی ہوتی ہیں. جیسے جہاں دو برتن ہوتے ہیں وہ بچتے ہی، ہتھیلی دو ہاتھ سے بچتی ہے، ایک ہاتھ سے تو نہیں بچتی. تو جب گھر میں دو یا دو سے زیادہ افراد ہوں گے تو پٹ پٹ بھی ہوگی، کچھ نہ کچھ لڑائی جھگڑا بھی ہوگا. اگر 10 باتیں محبت کی ہوں گے تو ایک بات تلخ بھی ہوگی. یہ تو ہوتا ہے. جب ہوتا ہے تو جیسے اچھی باتوں پر، محبت کی باتوں پر ایک دوسرے سے جڑے رہتے ہیں، ناگواری کی بات بھی برداشت کر کے جڑے رہتے ہیں. یہ نہیں کہ بولنا چھوڑ دیں، ملنا چھوڑ دیں، آنا جانا چھوڑ دیں. تو قطع تعلقی، قطع رحمی یہ گناہ ہے، اور ایسا گناہ ہے کہ اس کے کرنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہے. بلکہ بعض حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ایک عجیب نظام ہے کہ پورے ہفتے میں بندوں کے جتنے بھی اعمال ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. ہر ہفتے بندے کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں اور ان کی مغفرت و بخشش فرماتے ہیں. لیکن جن دو مسلمان مردوں عورتوں میں لڑائی ہوتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے، نا اتفاقی ہوتی ہے، ان کی بخشش نہیں ہوتی. کہتے ہیں انہیں رہن دو، یہ صلح صفائی کر لیں گے تب ان کا معاملہ دیکھیں گے. ایسی قطع رحمی کرنے والوں کی شب برات میں بخشش نہیں. تو ایک تو یہ گناہ ہو گیا،
دوسرے والدین کو ستانے والے کی اور والدین کی نافرمانی کرنے والے کی، جس بات میں شک نہیں. اللہ پاک نے ماں باپ کا ہی بہت بڑا درجہ رکھا ہے. قرآن و حدیث میں بندوں کے حقوق میں اللہ اس کے رسول کے بعد سب سے زیادہ حق جو ہے وہ ماں باپ کا. یہاں تک کہ پیر کا بھی اتنا حق نہیں، یہاں تک کہ استاد کا بھی اتنا حق نہیں. پیر کا اور استاد کا حق بھی ماں باپ کے حق سے کم کم ہے. ماں باپ کا بڑا حق رکھا ہے اور اللہ پاک نے قرآن شریف میں ان کا حق ادا کرنے کی اور ان کو تکلیف نہ پہنچانے کی بڑی تاکید فرمائی. اس لیے اگر ماں باپ زندہ ہوں تب بھی، اگر وفات پا گئے ہوں تب بھی، ہر مسلمان مرد عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کا حق ادا کرنے میں مشغول رہے. زندگی میں تو ان کا حق یہ ہے کہ ان کا ادب کرے، ان کا احترام کرے اور ان کی طبیعت کے مطابق ان کی خدمت کرے اور ان کی حاجتیں اور ان کی ضرورتیں خوش دلی کے ساتھ پوری کرے، یہاں تک کہ وہ دنیا سے خوش جائیں. ان کو ستائے نہیں، ان کی جائز امور میں نافرمانی نہیں کرے، ان پر کبھی غصہ نہیں کرے. غصہ تو دور کی بات ہے، کبھی گھور کر بھی نہ دیکھے، کبھی منہ بھی نہ بنائے، کبھی چہرے پر شکن بھی نہ پڑے. ہمیشہ ایک غلام کی طرح ان کے سامنے اپنے بازو جھکا کر رکھے. ہاں اگر ماں باپ خدا نہ خواستہ کسی کو گناہ کا حکم دے، نافرمانی کرنے کا حکم دے، یعنی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا حکم دے، تو پھر ان کی اطاعت نہیں. لیکن پھر بھی بدتمیزی نہیں کرے، گستاخی نہ کرے، بس ادب سے نرمی سے عرض کر دے کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، اس میں تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، اس لیے میں معذور ہوں، اور دل و جان سے انہیں خدمت کرتا رہا. اللہ پاک نے قرآن شریف میں ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما، ان کو اف بھی نہ کہو. اب اس سے بڑھ کر تو کوئی جملہ ہو ہی نہیں سکتا نا. اف بھی نہ کہو، سب سے کمتر بات جو ہے وہ یہ آدمی کی یہ کہ وہ کوئی بات کہ اف آدمی کی زبان سے نکلی، یہ بھی نہیں کہو. اللہ تعالیٰ یہ فرمائیے ولا تقل لهما اف، ان کو اف بھی مت کہو، ولا تنهرهما اور ان کو جھڑکو بھی نہیں. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے شفقت بھری بات کہے. تو ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے بھائی. آج جیسے اور بندوں کے حقوق میں کوتاہی عام ہے، اسی طرح ماں باپ کے ساتھ ستانے کا معاملہ بھی عام ہے. بہت کم اولاد ایسی ہے جو اپنے ماں باپ کی فرما بردار ہو، تابے دار ہو، خدمت گزار ہو اور ان سے دعا لینے والی ہو. عام طور پر جو اولاد آج کل گھروں کے اندر موجود ہے وہ ماں باپ کی نافرمان، گستاخ اور تکلیفیں پہنچانے والی ہے. لا ماشاء اللہ، ماں باپ کی تو یہ فضیلت ہے کہ اگر اولاد ان کے چہرے پر ایک نظر محبت سے ڈالے، شفقت سے ڈالے کہ یہ میرے ماں باپ، تو ایک نظر پہ اللہ تعالیٰ ایک مقبول حج کا ثواب عطا کرے، ایک مقبول حج کا ثواب. صبح شام تک جو اولاد ساتھ رہتی ہو تو بیسوں مرتبہ نظر ڈالتی، تو بیس دفعہ نظر ڈالے تو بیس حج کا ثواب ہو گیا. اتنا بڑا ثواب ہے، اتنی بڑی فضیلت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے کی عادت میں پایا دونوں کو یا جن میں سے کسی ایک کو، تو وہ اس کے لیے جنت یا جہنم کا دروازہ ہے.
جس نے ان کی خدمت کی، ان کی اطاعت کی، ان کو خوش رکھا، اس کے لیے وہ جنت کا دروازہ ہے، اور جس نے ان کو ستایا، پریشان کیا، تکلیفیں پہنچائیں، وہ اسے جہنم کا دروازہ ہے. تو ماں باپ کا حق تو یہ زندگی میں بھی ہے اور مرنے کے بعد بھی ہے. مرنے کے بعد یہ ہے کہ ان کو آدمی یاد رکھے اور ان روزانہ ان کے لیے اصال ثواب کرے اور ان کے لیے دعائیں مغفرت کرے، بھولے نہیں ان کو. جیسے ماں باپ زندگی بھر اپنی اولاد کو نہیں بھولتے، تو ان کے مرنے کے بعد اولاد کو بھی اپنے ماں باپ کو یاد رکھنا چاہیے، بھولنا نہیں چاہیے. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ بانی دار العلوم کراچی رحمہ اللہ، وہ سناتے تھے اپنی اخیر عمر میں، جب حضرت کی عمر 80 سال سے زیادہ ہو گئی، اس وقت حضرت نے ایک مرتبہ یہ سنایا کہ بھائی جب میرے والد صاحب کا انتقال کا وقت قریب آیا، حضرت کے نام والد صاحب ہیں حضرت مولانا محمد یاسین صاحب رحمت اللہ علیہ، میں حضرت والد صاحب قریب ہی بیٹھا ہوا تھا، حضرت والد صاحب آنکھ بند کے لیٹے ہوئے تھے، تھوڑی دیر میں آنکھ کھولی اور فرمایا محمد شفیع بھول تو سبھی جایا کرتے، تم ذرا جلدی نہ بھولو، بھول تو سبھی جایا کرتے ہیں، تم ذرا جلدی نہ بھولنا، مجھے یاد رکھنا، یہ سارے ثواب کرتے رہے. ارے فرماتا میری 80 سال کی عمر ہو گئی ہے، آج بھی مجھ کو اپنے والد صاحب کا جملہ ایسا یاد ہے جیسے ابھی فرمایا. کوئی ماں باپ کہیں بھی حق ہے کہ مرنے کے بعد بھی ان کو یاد رکھا جائے. اگر ان کا مزار قریب میں ہو جہاں جانا آسان ہو، تو بھائی ہفتے میں، 15 دن میں، مہینے میں ان کے مزار پہ بھی جانا چاہیے، وہاں جا کر کے سلام کر کے اور کچھ پڑھ کر ان کے روح کو بخشنا چاہیے. اور اگر دور ہوں تو پھر بھائی عیسیٰ علیہ السلام تو ہر جگہ سے ہو سکتا ہے. اور تیسرا آدمی وہ ہے، اللہ بچائے، جس کی اصلاح بخشش نہیں ہوگی، جو شراب پینے کا عادی ہے. اور چوتھے وہ آدمی جو ناحق کسی کو قتل کر دے. تو ناحق قتل کرنا بھی آج کل، ناحق قتل کرنا تو عام ہو گیا، انسان کی جان مکھی مچھر سے بھی زیادہ بے قیمت ہو گئی، جس کو چاہتا ہے، جو چاہتا ہے، جہاں چاہتا ہے قتل کر دیتا ہے. لیکن اتنا یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ تو ساری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر گناہ ہے، حرام ہے اور ناجائز ہے، گناہ ہے کبیرہ ہے، اللہ بچائے. البتہ ایک گناہ اور بھی ہے جو اس حدیث میں بتایا گیا ہے، جس کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی، وہ ہے اپنی شلوار تکنے، وہ مرد جو شلوار تکنے سے نیچے رکھے. یہ گناہ ایسا ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر بہت کثرت سے پایا جاتا ہے، کیونکہ 99% مردوں کا حال یہ ہے کہ وہ شلوار تکنے سے نیچے ہی رکھنے کے عادی ہیں. کمبخت پتلون تو ہے ہی ایسی منحوس کہ ہوتی ہی وہ شل تکنے سے نیچے. لہذا جو مسلمان پینٹ پتلون پہننے والے ہیں، وہ تو بیچارے مسکین 24 گھنٹے گناہی میں مبتلا ہے، کہ ان کی شلوار تکنے سے نیچے، جب نیچے تو بس گناہ میں مبتلا ہے. لیکن ہاں شلوار اور پاجامہ اور پہمد البتہ ایسا ہے کہ اس کی بناوٹ ایسی نہیں ہے جو چاہو یا نہ چاہو تکنے سے نیچے ہی ہو، تو مرضی پہ ہوتا ہے، آدمی چاہے اوپر کر لے چاہے نیچے کر لٹکا لے. لیکن اس میں بھی اکثر مسلمان مردوں کا یہ حال ہے کہ وہ اپنی شلوار عام طور پر تکنے سے نیچے رکھنے کے عادی ہوتے ہیں. بہت کم مسلمان وہ ہیں جن کے دل میں خوف خدا ہو اور وہ اپنی شلوار تہمت تکنے سے اوپر رکھتے ہیں، بہت کم ہیں. اور بعض مسلمان مرد ایسے بھی ہیں جو صرف نماز میں اوپر کر لیتے، نماز کے بعد نیچے کر لیتے، یہ بھی غلط ہے. مرد کو جو حکم ہے شلوار تکنے سے اوپر رکھنے کا، یہ نماز کے اندر بھی ہے، نماز کے باہر بھی ہے. جو یہ سمجھتے ہیں کہ بس نماز کے اندر ہے، نماز کے باہر نہیں ہے، بالکل غلط ہے، شیطان کا دھوکہ ہے. عورتوں کو تو یہ حکم ہے کہ وہ اپنے ٹخنے شلوار سے چھپا کر رکھیں، عورتوں کو یہ حکم، کیونکہ ان کے ٹخنے صدر کا حصہ ہے، صدر کا چھپانا واجب ہے. جیسے عورتوں کو تو یہ حکم ہے کہ ان کی شلوار
ٹخنے سے نیچے رہنی چاہیے، اور مرد کو یہ حکم ہے کہ ان کی شلوار ٹخنے سے اوپر رہنی چاہیے. اب یہ گناہ ایسا ہے، دیکھو ہمارے اندر اچھے خاصے حاجی نمازی کا بھی عام طور پر یہ حال ہوتا ہے کہ ان کا پاجامہ دیکھ لو، شلوار دیکھ لو، ٹخنے سے نیچے ہو. اور یہ گناہ ایسا ہے کہ جو مسلمان اس گناہ میں مبتلا ہوگا شب برات میں اس کی بخشش نہیں ہوگی. تو سات گناہ ہو گئے. آخری بات یہ ہے کہ بھائی جب یہ مبارک رات آئے تو کوشش کریں کہ مغرب، مرد حضرات مغرب و عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھیں، اور پھر مغرب سے عشاء تک مسجد میں اگر سہولت ہے، آسانی ہے تو عبادت میں لگے رہیں، ورنہ گھر جا کر عبادت میں لگے رہیں، اور عشاء کے بعد بھی کچھ دیر مسجد میں لگے رہیں عبادت میں، گھر والوں کو بھی عبادت میں لگائیں. عبادت کوئی مخصوص نہیں ہے، کوئی عبادت کسی خاص طریقے سے مقرر نہیں ہے. بعض لوگ شب برات میں جو خاص خاص نفلیں خاص خاص طریقے سے پڑھتے ہیں وہ ثابت نہیں، اس طرح بالکل نہیں پڑھنی چاہیے. بس سنت کے مطابق نوافل جتنی آسانی کے ساتھ آرام و اطمینان سے پڑھ سکیں پڑھ لیں. تو کچھ تسبیحات پڑھ لیں، کچھ تلاوت کر لیں، کچھ دعائیں کر لیں. سائرہ کوئی جاگ سکے تو بہت اچھا، ورنہ جتنی رات بآسانی جاگ سکے جاگیں، اس کے بعد سو جائیں پھر سحری میں اٹھ جائیں. 3 بجے اٹھنا بہت اچھا ہے، 3 بجے اٹھ جائیں پھر اس کے بعد اٹھ کر کے بھی تہجد پڑھیں، دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑائیں، معافی مانگیں، اور پھر سحری کھا کر کے ایک دن کا روزہ بھی رکھ سکتے ہیں، نفل ہے. اور فجر کی نماز مرد حضرات بھی جماعتی سے پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو سحرات جاگ کر عبادت کرنے کا ثواب مل جائے گا. قبرستان جانا ایک مرتبہ حضور سے ثابت ہے شب برات میں، لہذا ایک دو مرتبہ کو قبرستان چلا جائے تو ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں کہ ہر سال ہر شب برات ہی میں ضرور آدمی قبرستان جائے، یہ کوئی ثابت نہیں ہے. اور یہ رات دعا مانگنے کی، مغفرت مانگنے کی، اللہ تعالیٰ سے اس کی رضا مانگنے کی، دوزخ سے آزادی مانگنے کی ہے، یہ رات مانگنے کی ہے بس. اور اس بات کی بھی دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان شریف کا مہینہ بھی صحت کے ساتھ نصیب فرمائے، عافیت کے ساتھ نصیب فرمائے، برکتوں اور رحمتوں کے ساتھ نصیب فرمائے، کہ رمضان شریف بھی ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت و طاعت کے ساتھ نصیب ہو. اور اس رات میں حدیث میں آتا ہے کہ آئندہ سال جو کچھ بھی دنیا کے اندر ہونا ہے وہ پہلے سے لوہے محفوظ میں لکھا ہوا ہے، وہاں سے نقل کر کے فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے کہ اب آئندہ سال فلاں فلاں کام کرنے، کسی کا انتقال ہونا ہے تو اس رات میں لکھ دیا جاتا ہے کہ اس سال اتنے اتنے مرد عورت جو ہیں وہ بچے بوڑھے وفات پائیں گے، کس کس کی اولاد ہوگی، کس کا نکاح ہوگا، کس کے طلاق ہوگی، کس کی منگنی ہوگی، کس کو کتنی روزی ملے گی، کون بیمار ہوگا، کون صحت یاب ہوگا، کون حج کرے گا، کون عمرہ کرے گا، سارے کام ایک سال کے جو آئندہ ہونے والے ہیں وہ سارے لوہے محفوظ سے نقل کر کے فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. اور تقدیر معلق کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ اگر آدمی دعا مانگے تو وہ تقدیر بھی بدل جاتی ہے. اگر کسی کی موت لکھی ہے اور وہ دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں اضافہ فرما دے گا. کسی کی روزی کم ہونا لکھا ہے، دعا مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں اضافہ فرما دیں گے. کسی کا بیمار ہونا لکھا ہے تو اللہ تعالیٰ دعا سے اس کی بیماری دور فرما دیں گے. تو یہ تقدیری امور بھی اسی رات میں فرشتوں کے حوالے ہوتے ہیں، تو دعا مانگ کے آدمی اس میں حسب منشا تبدیلی کرا سکتا ہے. اور باقی جو ناجائز خلاف شرع کام ہوتے ہیں بھائی ان سے بچنا چاہیے، جیسے آتش بازی ہے اس سے بچنا چاہیے. حلوہ بنایا جاتا ہے بڑے زور شور سے، اس سے بچنا چاہیے. پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں اس سے بچنا چاہیے. چراغاں کیا جاتا ہے اس سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ان سب گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اللهم ارحم لا نفس الا بعافيتك كما صليت على رسولك. اللهم لك الحمد لا نفس الا بعافيتك.
انت کما اسمی تعالی مجھے، اللہم لک الحمد لا نحصی ثناء علیک انت کما اسمی تعالی مجھے، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد و برکاته. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ہم سب کے اگلے اور پچھلے چھوٹے اور بڑے خفی علانیہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف کرنا. یا اللہ یا اللہ ہمیں شب برات بھی عافیت کے ساتھ نصیب فرما. یا اللہ عافیت کے ساتھ شب برات بھی نصیب فرما، اور اس مبارک رات کی برکتوں رحمتوں مغفرتوں سے مالا مال فرما، اور اس رات میں جن گناہوں کا کرنے والوں کی مغفرت نہیں ہوتی، یا اللہ ہمیں ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. دیگر گناہوں سے بھی اللہ بچنے کی توفیق عطا فرما، دیگر گناہوں سے بھی اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما. یا رحم الراحمین یا رب العالمین یا رحم الراحمین، ہمیں اس رات کی برکتوں سے مالا مال فرما، اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. رمضان شریف کی یا اللہ پہلے سے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس پورے سال میں جتنی مرتبہ آپ نے ہمیں یہاں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اپنی رحمت سے ہر جمع ہونے کو قبول فرما. یا اللہ اپنی رحمت سے قبول فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے قبول فرما. آئندہ بھی ہمیں یہاں پر اپنی رضا کے لیے آپ کے دین کی باتیں سننے اور سنانے کے لیے اور ان پر عمل کرنے کے لیے جمع ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے اس بیٹھنے کو اپنی رحمت سے قبول فرما، یا اللہ اس سننے سنانے کو بھی اپنی رحمت سے قبول فرما. یا اللہ ہم سب کو اپنی مرضیات پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے ظاہر کی بھی اصلاح فرما اور باطن کی بھی اصلاح فرما، اور اپنے نیک اور مخلص بندوں میں ہم کو داخل فرما. یا اللہ اپنے نیک اور مخلص بندوں میں داخل فرما، اور ہم سب کا اور ہمارے اہل و عیال کا خاتمہ خالص و کامل ایمان پر فرما. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امين برحمتك.